مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد آمد رسول اللہ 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 ا
جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ بی بی آمنا کے پھول اللہ ہی اللہ بی بی آمنا کے پھول اللہ ہی اللہ ہر طرف ذکر سلام
میرے گھر میں اندھیرا بہت ہے
پلکوں پہ شمع جلا دے ان کی منزل ہے خاک مدینہ یہ گوہر یوں ہی کیسے لٹا دے ان کی منزل ہے خاک مدینہ اللہ اکبر اللہ اکبر فیضان مصطفی
ਪਿਆਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ।
آپ کے سامنے موجود ہے، 1400 صدیاں گزرنے کے بعد بھی آج بھی آپ کے منہ مبارک شریف ہمارے درمیان موجود ہے، تو مل کر کہیں گے تو زندہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب